Kalkat, Subai Mushir, Excise and Taxation and Anti-Narcotics Malik Naeem Khan Bazai ne daure Kalkat ke mauke par Excise Office Kalkat mein staff aur safiyon se tafseeli guftugu karte hue kaha. Mukamma Excise ko jadid khutoot par istawar karke daur jadid ke taqazon ke mutabik tamam sahuliyat se aarasta karenge. Kalkat ko jald online system se munsalik karke daftar ki taameer, aslah, gaadiyan aur deegar computer jald faraham karke staff ki kami ko pura kiya jayega. Kalkat Excise amle ki karkardagi qabile tareef hai. Is mauke par ETO Kalkat Mir Mahmud Asif Kalandarani Inspector Mir Mahmud Langav ne Mushir Excise ko briefing di. Subai Mushir ne office ke mukhtalif section ka daura kiya aur itminan ka izhar karte hue kaha ke منشیات جیسے ناسور کو ختم کرنے کے لیے کارروائی تیز کی جائے تاکہ اس لعنت کا معاشرے سے خاتمہ ممکن ہو. عملے اپنی حاضری کو یقینی بنائے, غیر حاضری کو کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا. اس موقع پر انہوں نے ڈیوٹی سے طویل غیر حاضری پر انسپیکٹر کو معطل کرنے کے احکامات جاری کیا. انہوں نے بہت جلد اپنے اسٹاف کی کمی کو پورا کرنے کے لیے گاڑیوں کی فراہمی اور دیگر مسائل حل کرنے کی یقین دہانی کرائی. میڈیا سے گفتگو کے دوران انہوں نے کہا کہ حکومت مسائل کے حل کے لیے عملی اقدامات کر رہی ہیں. عوام کو بنیادی سہولیات کی فراہمی حکومت کی اولین ترجیحات میں شامل ہے. انہوں نے کہا کہ صافی معاشرے کی ہانک اور کان ہیں, مسائل کی نشاندہی کر کے ہمارا ساتھ دے. رپورٹ غلام حسین بلوچ, کلات. گاڑیوں کی کمی کے بارے میں, گاڑیوں کی کمی, کچھ گاڑیاں جو ہے ابھی میں نے تقسیم کی ہے, کچھ میں ابھی کوشش کروں گا ہر جگہ میں. ابھی آپ کے پاس ایک گاڑی بھی نہیں؟ ایک بھی نہیں.